अस्सलाम वालेकुम। आपकी अपनी अनुशी आपके साथ है अपनी आज की वीडियो में। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे और मैं दुआ करती हूँ कि आप सब जहाँ रहें खुश रहें, शादोआबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो इसे सब्सक्राइब कर लें। आज मैं दुनिया के अजीबो ग़रीब और पुरस्रार वाक़यात में से एक इंतहाई मशहूर और पुरस्रार वाक़या लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हुई हूँ। ये वाक़या सन 1992 में पेश आया जब जनूबी अमेरिका के एक मुल्क वेनेज़ुएला के एयरपोर्ट पर अचानक एक जहाज़ ने लैंड किया। वो जहाज़ रडार पर बिल्कुल नज़र नहीं आया था और जब अचानक उस जहाज़ के पायलट ने कंट्रोल रूम से रब्ता किया और लैंड करने की इजाज़त मांगी तो कंट्रोल रूम का सब अमला हैरान रह गए कि ये जहाज़ हमें रडार पर नज़र क्यों नहीं आ रहा। एयरपोर्ट के कंट्रोल रूम से जब पायलट से बात की गई तो पायलट ने घबराई हुई आवाज़ में कहा, हम कहाँ हैं? आप वेनेज़ुएला एयरपोर्ट की हुदूद में हैं, पायलट को बताया गया। दूसरी तरफ खामोशी छा गई। दोबारा रब्ता करने पर पायलट ने बताया उनकी फ़्लाइट ने 2 जुलाई सन 1955 को न्यूयॉर्क से मियामी के लिए उड़ान भरी थी और उसके साथ अमले के 4 अरकान के अलावा 57 मुसाफिर भी सवार हैं, यानी 57 पैसेंजर उस फ़्लाइट में मौजूद थे और उस फ़्लाइट का नंबर था 914 और उन्हें 2 जुलाई सन 1955 को 9:55 पर मियामी एयरपोर्ट पर लैंड करना था। पायलट के इस इंकशाफ पर कंट्रोल रूम में गहरी खामोशी छा जाती है और सब एक दूसरे के मुंह देखने लगते हैं। व्यूअर्स, आप तसव्वुर करें, इस तरह अचानक एक जहाज़ के पायलट की तरफ से रब्ता किया जाए और बताया जाए कि हमने फ़लाँ साल को उड़ान भरी थी और हम वो वाली फ़्लाइट है, तो क्या गुजरेगी सुनने वालों पर कि इतने सालों बाद ये फ़्लाइट अचानक कहाँ से आ गई। तैयारे को उतरने की इजाज़त देते हुए कंट्रोल रूम से पायलट को बताया जाता है कि आज 9 मार्च सन 1992 है और आप जनूबी अमेरिका के मुल्क वेनेज़ुएला के एयरपोर्ट पर उतर रहे हैं। जिसके जवाब में पायलट की खौफज़दा आवाज़ सुनाई दी, ओह मेरे खुदा। पायलट ने ठंडी आह भरी और तैयारा रनवे पर उतार दिया। पायलट अपने साथी पायलट से कहता है, ओह जिमी, ये क्या हो रहा है? यकीनन कुछ बहुत गलत हुआ है। इसके बाद कोई आवाज़ सुनाई नहीं देती। फिर पायलट को कहा जाता है, आप इत्मीनान रखें, आपकी मदद की जाएगी। जिस पर पायलट कहता है कि उन्हें किसी की मदद की ज़रूरत नहीं। व्यूअर्स, वाज़ेह तौर पर वो पायलट इंतहाई खौफज़दा हो गया था। उसकी बात सुनकर जो शौक़ लगा था कंट्रोल रूम के अमले को, तो वैसा ही या शायद उससे भी बड़ा शौक़ उस पायलट को ये सुनकर लगा था कि इस वक्त मौजूदा साल जो है वो सन 1992 है। आप तसव्वुर करें कि आप एक फ़ज़ाई सफ़र पर जाएं और 1 घंटे 1.5 घंटे बाद आपका तैयारा किसी एयरपोर्ट पर लैंड कर रहा हो कुछ ही देर बाद, और वहाँ से आपको बताया जाए कि ये तो फ़लाँ साल है, 37 साल इस दौरान गुज़र चुके हों, तो क्या बीतेगी आप पर। तो पायलट इंतहाई खौफज़दा हो जाता है, इसलिए वो कंट्रोल रूम वालों को मना करता है कि उन्हें किसी की मदद की ज़रूरत नहीं है। इस दौरान लैंड करियों की गाड़ियाँ तैयारे की तरफ बढ़ने लगती हैं, लेकिन पायलट कॉकपिट की
کھڑکی کھول کر وہاں سے ہاتھ کے اشارے سے چیخ کر انہیں کہتا ہے کہ ہم سے دور رہو، ہمارے قریب کوئی نہ آئے، ہم جا رہے ہیں۔ لینڈ کریو کے مطابق پائلٹ نے کھڑکی سے انہیں واپس جانے کا اشارہ کیا۔ کریو کے بیان کے مطابق پائلٹ کے ہاتھ میں کوئی فائل پکڑی ہوئی تھی اور طیارے کے مسافروں کے خوف زدہ چہرے کھڑکیوں سے چپکے ہوئے تھے۔ اسی دوران طیارے نے تیزی سے اڑان بھری اور بادلوں میں غائب ہو گیا۔ اس تمام کارروائی کا ریڈار پر کوئی ریکارڈ موجود نہیں، چونکہ اس طیارے کو ریڈار شناخت ہی نہیں کر سکا، بلکہ شناخت کے بجائے یہ کہنا چاہیے کہ وہ اس کی موجودگی کو محسوس ہی نہیں کر سکا، گویا وہ طیارہ کسی اور دنیا سے آیا تھا اور کسی اور انرجی کے زیر اثر تھا جسے ہماری دنیا کا ریڈار شناخت نہیں کر سکتا تھا، محسوس نہیں کر سکتا تھا۔ لیکن کنٹرول روم اور لینڈ کریو کے بہت سے افراد کی شہادتوں اور کنٹرول روم میں پائلٹ کے ساتھ ہونے والی گفتگو کی ریکارڈنگ، یہ ایسے ثبوت ہیں جنہیں کسی بھی طرح جھٹلایا نہیں جا سکتا۔ اس کے علاوہ ایک اور ثبوت یہ ہے کہ وہ نامعلوم اور پراسرار فلائٹ کا پائلٹ چھوڑ گیا، اس کے ہاتھ سے گر گیا۔ وہ سن 1955 کا ہاتھ سے بنا ہوا چھپا ہوا کیلنڈر ہے جو پائلٹ کے ہاتھ سے گر گیا تھا جب وہ کھڑکی میں ہاتھ رکھے ہوئے تھا، جو کہ آج بھی محفوظ ہے۔ اس طیارے کا دوبارہ کبھی بھی پتہ نہ چل سکا۔ 2 جولائی سن 1955 کو فلائٹ 914 نے نیو یارک سے میامی کے لیے اڑان بھری تھی، لیکن اڑان کے کچھ دیر بعد طیارہ ریڈار سے غائب ہو گیا اور تمام رابطے ختم ہو گئے۔ طیارہ مقررہ وقت پر میامی نہ پہنچ سکا۔ تمام وسائل بروئے کار لانے کے باوجود، یعنی تمام سورسز ہر طرح سے کوشش کر لی گئی، اس طیارے کو ڈھونڈا گیا، لیکن اس کے باوجود اس کا پتہ نہ چل سکا اور فضائی تاریخ میں ایک اور طیارہ گمشدہ قرار پایا۔ فضائی تاریخ میں اس طیارے کو بھی ہمیشہ کے لیے گمشدہ قرار دے دیا گیا۔ لیکن اچانک 37 سال بعد اس طیارے نے اپنے تمام عملے اور 57 مسافروں کے ساتھ وینزویلا ایئرپورٹ پر لینڈ کیا اور کچھ لمحوں بعد دوبارہ پرواز کر کے کائنات کی وسعتوں میں غائب ہو گیا، اور شاید اس بار ہمیشہ کے لیے غائب ہو گیا۔ لیکن کوئی نہیں کہہ سکتا کہ برسوں بعد کبھی یہ طیارہ اس ٹائم زون میں چکراتے ہوئے جو ہماری دنیا سے ماورا ہے، اس ٹائم زون میں چکراتے ہوئے اور اس دنیا میں چکراتے ہوئے پھر سے ہماری دنیا میں پہنچ جائے اور ہمارے کسی ایئرپورٹ پر پھر سے آ کر لینڈ کرے، کیونکہ اس طیارے کے اندر وقت رک چکا ہے۔ ان کے لیے تو ابھی چند گھڑیاں بیتی ہیں، ان کا شاید ابھی 1 گھنٹہ گزرا ہو، ہماری دنیا میں برسوں گزر چکے ہیں۔ وہ طیارہ کسی ایسی دنیا میں جا پہنچتا ہے، کسی ایسے وقت کے دھارے میں وہ چلا جاتا ہے جہاں اس پر سے ہماری دنیا کا وقت اور اس کے اثرات ختم ہو جاتے ہیں۔ اب وہ طیارہ اس انرجی کے زیر اثر ہے۔ تو یہ کس قدر حیرت انگیز پراسرار واقعہ ہے، جسے سن کر، جسے جان کر آپ اسپیچ لیس ہو جاتے ہیں۔ اور اس قسم کے واقعات سے انسانی تاریخ بھری ہوئی ہے، اور یہ ایسا سچا واقعہ ہے کہ آپ چاہیں تو اسے گوگل پر سرچ کریں، آپ اسے یوٹیوب پر دیکھیں، ہر جگہ آپ کو یہ تمام تفصیلات آرام سے مل جائیں گی۔ اور وہ تمام پائلٹ کے ساتھ گفتگو کا ریکارڈ، وہ کیلنڈر، ہر چیز محفوظ ہے، اس میں کچھ بھی جھوٹ نہیں ہے۔ اب میں لیتی ہوں آپ سے اجازت، جہاں رہے خوش رہیں، شاد و آباد رہیں، ہنستے مسکراتے رہیں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔